प्रोग्राम में एक बार फिर से कहेंगे आपको खुश आमदीद और बात करूंगी आपसे कि एक रिसर्च है जो मैं पढ़ रही थी जिसमें उसके मुताबिक जो ज़ियाबितिस है यानी शुगर उससे मुतासरा हर जो तीसरा फ़र्द है उसको शुगर के अलामात जो हैं वो ज़ाहिर होती हैं, वो मरीज़ है उसका। और जब वो शुगर का मरीज़ होता है, आपका जो ब्लड शुगर बढ़े या ब्लड प्रेशर बढ़े तो गुर्दे जो हैं ऑटोमेटिकली उससे असरअंदाज होते हैं, उन पे असर होने लग जाता है, गुर्दे जो हैं वो नाकारा होना शुरू हो जाते हैं और साथ साथ आपको जिस्मानी थकावट भी महसूस होती है, आपके जो है पाँव भी फूल जाते हैं और भी बहुत सी जो है जिस्मानी कमज़ोरियाँ हैं जिसको आपको फेस करना पड़ता है। लेकिन इन सबको जो है सेट करने के लिए आपको क्या करना चाहिए, किस तरह जो है अपनी शुगर को कंट्रोल करें। सवाल यही होता है कि आप फ़ौरन डॉक्टर के पास भागते हैं और कहते हैं कि हमें जो है कोई ऐसी मेडिसिन हो जो फौरी तौर पे जो आपको ठीक करे। मगर हमारी कोशिश ये होती है कि हमारे प्रोग्राम के थ्रू आपको ऐसे मेहमान से मिलवाएं, ऐसे इलाज का बताएं या ऐसे डॉक्टर से मिलवाएं जो आपकी इस तरह की जो प्रॉब्लम्स हैं उनको रिजॉल्व कर सकें। तो हमारे साथ इस वक्त मौजूद है, मैं चाहूँगी उनका तारुफ करवाऊँ आपसे डॉक्टर से। डॉक्टर फ़हीम हैं, डॉक्टर फ़हीम इदरीसी, हर्बलिस्ट, मदीने वाले। पहले भी आप इनसे हमारे प्रोग्राम के थ्रू मिल चुके हैं, जिनका कहना है कि इनकी दवाई जो है दुनिया भर में शुगर के हवाले से है, जो मरीज़ हैं वो शफायाब होते हैं और जब वो मिलती है उन्हें तो कुछ अरसे में जो काफ़ी सेटल हो जाते हैं। तो अभी इनसे मिलते हैं और इनसे ही ज़्यादा डिटेल में हम बात करते हैं और जानते हैं कि किस हद तक जो है अगर मुझे या आपको या जो लोग देख रहे हैं प्रोग्राम इस वक्त उनमें से किसी के घर में कोई शुगर का पेशेंट है तो किस तरह जो है उसको कंट्रोल कर सकते हैं उनकी इस बीमारी को। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर फ़हीम इदरीसी, कैसे हैं आप? पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आज के प्रोग्राम में आप तशरीफ़ लाए और टाइम निकाला, क्योंकि मेरा ख्याल है कि जब आप पहले आए थे जब भी यही था कि आपसे जितनी इन्फॉर्मेशन मैं ले सकती थी मैंने कोशिश की कि हमारे वो नाजरीन जो इस वक्त इस मुश्किल में हैं, ज़ाहिरी बात है एक ऐसी बीमारी है जो अगर आपको हो जाए तो कहते हैं कि सारी उम्र के लिए होती है। तो यहाँ पे आपसे सबसे पहले ये बात करूँगी कि ब्लड शुगर बढ़ जाना, ब्लड प्रेशर बढ़ जाना और फिर दोनों की जब सतह बढ़ती है तो गुर्दे इफेक्ट होते हैं। आप थोड़ा सा इसके बारे में पहले बताइए कि क्या ट्रीटमेंट है, और आप क्योंकि मदीने में भी ट्रीटमेंट कर रहे हैं और दुबई में भी आपके ख़ास तौर से पेशेंट हैं, क्या कहेंगे इस हवाले से आप? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो देखने वाले जो भी नाज़रीन हमें लाइव देख रहे हैं उनको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, और उनके साथ साथ वो नाज़रीन जो सोशल मीडिया पर हमसे कनेक्टेड होते हैं, चाहे वो डॉक्टर फ़हीम हर्बलिस्ट के नाम से तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे हमारे प्लेटफॉर्म हो या फिर GTV के हवाले से, उनको भी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू और बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़े रहने का, जज़ाकल्लाह। असल में बात ये है कि जिन मूज़ी अमराज का आपने ज़िक्र किया, चाहे हम डायबिटिक के हवाले से बात करें या हाइपरटेंशन के हवाले से बात करें, जिसको आम फहम अल्फाज के अंदर शुगर, ब्लड प्रेशर या आजकल कोलेस्ट्रॉल के साथ साथ ये जो गुर्दे की बीमारियां आम हो गई हैं, ये बिल्कुल आप ठीक फरमा रही हैं कि जब ये अमराज बढ़ते हैं तो फिर गुर्दे ख़राब होना शुरू होते हैं। मगर साथ साथ वजह ये भी होती है कि जब भी हम आर्टिफिशियल फूड या आर्टिफिशियल तरीका इलाज अपनाते हैं तो उसमें फिर बड़ी स्पीड से, यानी बहुत तेज़ रफ्तारी के साथ, बर्क रफ्तारी के साथ मरीज़ डिक्लाइन की तरफ जा रहा होता है। वक्ती तौर पे तो ऐसा लगता है कि पेशेंट ठीक हो रहा है, मगर थोड़े अरसे बाद जब वो हम कहें कि वक्ती अद्वियात काम करना अपना छोड़ देती हैं तो उसके बाद मरीज़ फिर डायलिसिस पे आ जाता है। गुर्दे ख़राबी की वजह से क्रिएटिनिन, यूरिया उनका काफ़ी बढ़ जाता है। उसके लिए एक तो हमें हेल्दी डाइट अपनानी होगी, उसके साथ साथ लाइफ स्टाइल चेंज करना होगा, और जितनी भी गैर कुदरती, गैर फितरी कोई भी, चाहे वो तरीका इलाज हो, चाहे वो खाने पीने की अशिया हो या आपका लाइफ स्टाइल हो, उन सब को तब्दील करना होगा। तो उसमें बड़ा देखने में आया है कि जो मरीज़ नहीं हैं अभी डायबिटिक के, हाइपरटेंशन के, डिस्लिपिडीमिया के या गुर्दे के अमराज के, तो काफ़ी वो बच जाते हैं उस बीमारी की तरफ जाने से, और जो बीमारी का शिकार हो जाते हैं तो वो भी फिर सीवियर कंडीशन से बच जाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। सही। तो इन चीज़ों को अगर फॉलो किया जाए तो डेफिनेटली कि यकीनन बहुत आसान है कि आपको जब कैमरा मिलता है किसी अच्छे बड़े नेशनल न्यूज़ चैनल का तो आप बैठें और अपनी बहुत सारी प्रोडक्ट्स लेके बैठ के वो एक बिल्कुल ऐसी प्रैक्टिस देखने में आती हैं, राइट। मगर मेरी कोशिश ये होती है कि अवेयरनेस के तरह के प्रोग्राम हो और बताया जाए देखने वाले नाजरीन को, क्योंकि जो अच्छे चैनल्स होते हैं उनके नाजरीन भी अच्छे होते हैं और वही उसको अच्छा बनाते हैं उस चैनल को। तो उनको अवेयरनेस दी जाए, उनको बताया जाए, सिखाया जाए, समझाया जाए कि आप बीमारियों से बच कैसे सकते हैं।
صحیح ڈاکٹر فہیم، سب سے اچھی بات جو مجھے آپ کی، پہلے بھی میں نے اس بات کو کیا تھا پروگرام میں، اگر آپ کو یاد ہو، اور میں اپنے ناظرین سے پھر سے یہ بات کروں گی کہ ان کی سب سے اچھی بات مجھے یہ لگتی ہے کہ یہ اپنی میڈیسن کا تو چلیں بتا رہے ہیں، کیونکہ ظاہری بات اتنی افیکٹو ہے اور یہ پوری دنیا میں جو ہے اس وقت آن لائن دستیاب بھی ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ یہ سب سے پہلے یہ کہتے ہیں کہ آپ کوئی بھی میڈیسن لینے سے پہلے اپنے لائف اسٹائل جو ہے اس کو بیٹر کریں، بہتر بنائیں، جبھی آپ آگے بڑھ سکتے ہیں۔ تو اس حوالے سے جو ان کی میڈیسن ہے، ایک چھوٹا سا پیکج ہے، پہلے اس پہ نظر ڈالتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے مزید بات جو ہے ڈاکٹر فہیم ادریسی سے کرتے ہیں۔ ہیئر وی گو۔ طب کی دنیا کے مشہور و معروف گولڈ میڈلسٹ ہومیو ڈاکٹر حکیم فہیم عرصہ دراز سے دبئی اور کراچی میں اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ تمام جسمانی بیماریوں کا مکمل علاج صرف اور صرف طب نبوی اور نادر و نایاب جڑی بوٹیوں سے کیا جاتا ہے۔ شوگر کا علاج گارنٹی اصلی جڑی بوٹیاں جو اپنے ہاتھ سے نکالی گئی ہیں ان سے کرتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ ان کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں۔ آپ چاہیں تو ایک ہفتہ دوا کھا کر آزما لیں، ایک ہفتے میں آپ کی انگریزی ادویات انسولین بند ہو جائے گی اور شوگر کنٹرول ہو جائے گی۔ 3 مہینے کی آپ ہماری دوا استعمال کریں، آپ کی شوگر ہمیشہ کے لیے کنٹرول ہو جائے گی، نہ آپ کو ہماری دوا کی ضرورت ہوگی اور نہ کسی اور کی۔ جی، آپ نے اس میڈیسن کے حوالے سے پیکج دیکھا، اسی حوالے سے بات کرتی ہوں آپ سے ڈاکٹر فہیم۔ جو آپ نے کہا کہ 3 منتھس کا جو ہے یہ ٹریٹمنٹ ہے اوور آل، لیکن اس سے پہلے اگر آپ 1 ویک کا ٹرائل لینا چاہیں تو لے سکتے ہیں۔ تو یہ کس طرح آپ کو لینی ہوتی ہیں، کس طرح یہ اثر کرتی ہیں اور کس طرح اویلیبل ہیں یہ؟ اصل میں آپ کے ایک سوال کے اندر 2-4 سوال میں چاہتی جڑے ہوں ڈیٹیل میں جب بتائیں تو بیچ میں انٹرپٹ نہ کروں۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ اس میں پہلا سوال تو آپ کا جو مجھے سمجھ میں آیا کہ 3 سے 6 مہینے کا، بالکل ایسے ہی ہے، 3 سے 6 مہینے کا ہم ٹریٹمنٹ بتاتے ہیں۔ اور دوسری جو ایک بات تھی کہ ایک ہفتے کا ٹرائل، اس کی ترتیب یہ ہوتی ہے کہ آپ کم از کم، ہم نے جو ترتیب بنائی ہوئی ہے 1 ویک کی میڈیسن کی بنائی ہوئی ہے۔ اوکے، کہ آپ چاہے کمپلیٹ اپنا ٹریٹمنٹ کر رہے ہوں یا فرسٹ ٹائم میڈیسن منگوا رہے ہوں، تو آپ ایک ہفتے کی دوا منگوائیں۔ اور آپ کی اس بات کو میں اس سے مکمل کرتا چلوں گا کہ 48 آورس کا ہم ٹائم دیتے ہیں۔ اچھا، کیونکہ دوائیں ہماری، آپ کو پتہ ہے کہ عرب سے جڑی بوٹیاں آتی ہیں، ان کو لانا، منگوانا، ٹیکسز اور پھر اس کو تیار کروانا کافی ایکسپینسو ہمیں پڑ جاتی ہے۔ جی، تو ہم وہ ٹرائل پہ فری بیسس پہ تو نہیں دے سکتے، مگر ایک چیز ہم نے پھر بڑے لوگوں کو، کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ اکثر جب بھی ہم سے دوا لے کے جاتا ہے پیشنٹ، تو ان کی اگر فیملی میں کوئی کہتے ہیں ایک تو نیم حکیم ہوتا ہے، ایک نیم ڈاکٹر ہوتا ہے۔ جی جی، تو گھر میں فیملی میں کوئی نیم ڈاکٹر ہوتا ہے یا تھوڑا سا پڑھا لکھا ہوتا ہے یا اس کا تھوڑا سا دیگر ڈاکٹرز کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے، تو وہ یا حقیقی طور پہ کوئی ڈاکٹر ہوتا ہے فیملی ڈاکٹر، تو وہ دیکھتے ہی بتا دیتا ہے کہ یہ حکیمی دوا یہ تو حرام ہے تمہیں کھانا۔ یعنی بابا آدم سے لے کے آج سے 50 سال پہلے تک جو بیماریاں کم تھی اور جو علاج تھا اس سب کو وہ ڈینائی کر دیتے ہیں، ریجیکٹ کر دیتے ہیں، فیل کر دیتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں اب جدید دور کے اندر جو 50-60 سال سے جو طریقہ علاج رائج ہے وہی علاج آپ نے کرنا ہے، باقی سب غلط ہے، سب جھوٹ ہے، سب دھوکہ ہے۔ تو مریض پریشان ہو جاتا ہے کہ میں میڈیسن لے کے گیا ہوں، یہ کیا ہوگا؟ تو ہم یہ کہتے ہیں کہ 48 آورس کے اندر اگر آپ کو شکل سے بھی دوا اچھی نہ لگے اور آپ کی فیملی میں کوئی نیم ڈاکٹر اگر کوئی ہو اس طرح کا، یعنی آپ عطائی کہہ لیں اس کو یا جو بھی کہہ لیں، مشورہ دینے والے، جبکہ حدیث شریف کے مفہوم میں ہے کہ مشورہ ایک امانت ہے۔ کہتے ہیں نا وہ جو اپنا ایکسپیرینس ہوا ہوتا ہے نا، وہ کہتے ہیں اس ایکسپیرینس سے آپ فائدہ اٹھا لینا، وہ سمجھتے ہیں کہ جو بھائی میں نے تو یہ دوائی کھائی تھی ایسا ہوا ہے تو تم بھی یہ دوائی کھا لو، میری یہ چیز بہن ہوتی ہے۔ ایسا بھی نہیں ہوتا کہ اگر آپ یہ دیکھیں، اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ حکیم کی دوا سے یا جڑی بوٹیوں کی ادویات سے، ہربل ادویات سے بہت سے لوگوں کے گردے خراب ہوئے، یہ بات بہت پھیلی ہوئی ہے۔ جبکہ آپ کسی بھی، میں تو یہ چاہوں گا کہ ٹی وی چینلز کو بھی چاہیے کہ ایک پروگرام کریں کسی بھی اچھے ایسے ادارے میں جہاں پہ گردہ خرابی کا مراکز، جس کو ہم ڈائلیسس سینٹر کہتے ہیں، وہاں پر جائیں اور وہاں جا کے جو مریض آ رہے ہیں ان سے پوچھیں کہ آپ کس طرح سے گردے کے امراض کے مریض بنے۔ یقین کیجئے، میری پرسنل ایک تحقیق ہے کہ اگر 1000 مریضوں کو آپ دیکھیں گے تو اس میں سے 999 مریض ایسے ہوں گے جنہوں نے زندگی میں ہربل دوا کھائی نہیں ہوگی۔ اور جبکہ ابھی جو ہے فہیم ادریسی صاحب، میں جہاں تک دیکھ رہی ہوں کہ اب جتنا ماڈرن دور ہو گیا اتنے ہی لوگ جو ہیں اس طرف جا رہے ہیں کہ آرگینک چیزیں کھانی ہیں، آرگینک ہونا چاہیے، تو کیوں نہیں یہ ہربل میڈیسن کی طرف جاتے ہیں؟ اس پہ ضرور آپ سے بات کرتی ہوں۔ آپ نے ظاہری بات ہے اتنے مریضوں کو دیکھتے ہیں تو ریزنز بھی آپ کے سامنے آتی ہوں گی، اس پہ مزید آپ سے بات کریں گے، لیکن یہاں لیں گے ایک بریک، اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو یہ جانیں گے ضرور کہ آخر جو ڈاکٹر فہیم ادریسی بتا رہے ہیں کہ اتنے پیشنٹ جب اگر آپ ان سے بات کریں، انٹرویو کریں، تو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے کبھی جو ہے ہربلسٹ کو ٹرائی ہی نہیں کیا، تو ریزن کیا ہے اس کے پیچھے؟ لیتے ہیں یہاں پہ ایک بریک، آپ رہیے گا ہمارے ساتھ۔
प्रोग्राम में एक बार फिर आपसे कहेंगे खुश आमदीद और बात हो रही है। हमारे साथ है डॉक्टर फ़हीम इदरीसी, हर्बलिस्ट हैं मदीने वाले, और बात कर रहे हैं हम कि किस तरह जो है आप अपनी शुगर को या फिर उससे होने वाली मुख्तलिफ बीमारियों को कंट्रोल कर सकते हैं, ख़ास तौर से जो गुर्दों पर इफेक्ट होता है। फ़हीम साहब, बात यहाँ से करूँगी कि अभी ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि लोग जो है, मैं आपसे कह रही थी कि ज़्यादातर ऑर्गेनिक चीज़ों की तरफ जा रहे हैं, उनकी कोशिश ये होती है, लेकिन जब हम ट्रीटमेंट की तरफ आते हैं तो वही बात जो आपने कहा कि घर घर में कोई ना कोई डॉक्टर होता है, कोई ना कोई एक्सपीरियंस रखा हुआ होता है, तो अपने तमाम तजर्बात जो है पूरी फैमिली उस पर उंडेल देती है जो पेशेंट होता है ना। यहाँ मैं बात करूँगी कि पाकिस्तान में तो चले ये सब कुछ देखने में आता है, ऐसी प्रैक्टिस है हमारे घरों में सबके, मैं इससे इनकार नहीं करती, मैं खुद शायद इस तरह की हूँ कि भाई मैंने तो ये किया था, तुमने ये नहीं किया, ऐसे क्या किस तरह हो सकता है। तो यहाँ मैं बात करूँगी, आप दुबई में भी माशाल्लाह आपकी जो है क्लिनिक है और आप मदीने में भी काम कर रहे हैं, वहाँ पे जो पेशेंट है उनका अगर आप यहाँ से मुआवजा करें तो क्या कहेंगे, क्या बताएंगे आप हमें? सबसे पहले तो ये है कि मैं एक बात नाजरीन और देखने वाले लोगों को बताना चाहूँगा जी कि नबी करीम नबी अज़ीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस शरीफ है कि जो शख्स दवा की माहियत ना जानता हो और जिस्म के आज़ा के बारे में ना जानता हो, अगर वो इलाज करे तो गोया अपना ठिकाना जहन्नुम में देखे। तो ये किसी जो की जान से खेलने की बात होती है ना, ये आपकी कंसर्ट। मैं आपको एक एग्जांपल भी कोट करूं। एक खातून थी, उनके बच्चे का कोई शायद पेट का मसला हुआ या चेस्ट इन्फेक्शन हुआ, तो उन्होंने पड़ोसन ने उनकी बता दिया कि आप दूध के अंदर वो सौंफ उबाल के दे दें, वो ठीक हो जाएगा। उसके बाद वो बच्चा आईसीयू में चला गया। इस मशवरे के बाद रिएक्ट कर गया, काफ़ी देर वो बेहतर था, बहुत अच्छा था बच्चा। हल्की फुल्की कोई कंप्लेन थी उनकी, या तो पेट के दर्द की कंप्लेन होगी या चेस्ट इन्फेक्शन होगा, मगर ये हरकत करने के बाद ये एक मशवरा पड़ोसन ने दूसरी पड़ोसन को दिया और ये सीन हुआ। इस तरह के कई केस देखने में आते हैं। देखिए, 4 मौसम अल्लाह ताला ने बनाए, 4 मिजाज, इंसानी जिस्म के अंदर भी 4 मौसम है जी। अब 4 किस्म के एक मर्ज के 4 डिफरेंट पार्ट होते हैं। अब आया कि वो सौदावी अमराज में है पेशेंट, बलगमी अमराज में है, सफरावी अमराज के अंदर है, ये देखना होगा। और हर एक का अलग क्या ट्रीटमेंट है। तब्दीली, बिल्कुल ऐसे ही है। इसके मजीद 3-4 हिस्से निकलते हैं, तो ये देखना पड़ता है इन सब चीज़ों को, उसके बाद उस तरह से दवा देनी होती है। अब हमारे यहाँ तो ये पूरी दुनिया का यही सिलसिला है। बल्कि मज़े की बात तो ये है कि ख़ासतौर पर हमारे पठान भाई जब भी आते हैं ना मेडिसिन लेने जी, उनके साथ 1-2 लोग आते हैं, जैसे कोई गवाहान के तौर पे नहीं आते, जमानती के तौर पे। अब वो तो बेचारे दवा ले रहे होते हैं, लेना चाहते हो, नहीं ये धोखा है, ये झूठ है, ये हकीम होते ही ऐसे हैं, ये दवा ऐसे ही है। यानी आपने, अच्छा सोशल मीडिया पे भी हमारा ये एक बड़ा ख़तरनाक सीन है ना, कि आप सोशल मीडिया पे भी हमारे किसी भी सक्सेसफुल स्टोरी हम किसी पेशेंट की अगर डालते हैं, या कोई भी जिस तरह का प्रोग्राम है सोशल मीडिया पे, तो कोई 1000 में 1-2 लोग ऐसे होते हैं। मैं ये नहीं कहता कि अक्सरियत ऐसी है। अब वो बगैर चीज़ आजमाए, बगैर चीज़ों को देखे कुछ ना कुछ कमेंट पास कर देते हैं। ये धोखा है। ये वही बात हो गई जो आपने अभी हदीस सुनाई थी, जिसमें ये कि आप बगैर जाने बगैर समझे जो है उस हवाले से भी एक ये भी गुनाह ही है। किसी के झूठा होने के लिए इतना ही काफ़ी है। मेरे नबी करीम नबी अज़ीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी के झूठा होने के लिए इतना ही काफ़ी है कि किसी सुनी सुनाई बात को बिना देखी के आगे बयान कर। सही, क्योंकि आपको नहीं पता होता आप जो बात करें, पता नहीं दूसरे पे क्या जाके उसका असर पड़े, क्या असर अंदाज हो, नेगेटिव वे में भी हो सकता है और पॉजिटिव वे में भी। लेकिन आपको बात करने से पहले देखना चाहिए कि आप किससे बात कर रहे हो। उंगलियां बराबर नहीं है। जिस तरह तमाम, चाहे वो एलोपैथिक तरीका इलाज है, होम्योपैथिक है, हर्बल है, हिजामा है और दीगर तरीका इलाज है। आपका तरीका इलाज क्या है? आपने इस मेडिसिन का कहा कि आपके पास जब पेशेंट आते हैं तो सबसे पहले आप क्या चीज़ है जो फोकस करते हैं कि अगर आपको पता चले कि भाई ये आके मैं आपसे कहूँ कि भाई मैं शुगर की पेशेंट हूँ और मेरे साथ ये मसले आ रहे हैं। जो भी मरीज आते हैं, पहले तो तरतीब ये होती है कि उनकी पूरी स्कैनिंग होती है, उसमें 30 to 50 क्वेश्चंस होते हैं जो हमारे असिस्टेंट हैं जी वो पूछते हैं सारी चीज़ें करके, ताकि टाइम बच सके। सही कि जब मेरे चैम्बर में पेशेंट आए तो बस 2 टोक बात हो और उसके बाद एक नर्व आपकी मेडिकल हिस्ट्री ले ली जाती है। मेडिकल पूरी हिस्ट्री ले ली जाती है, जिसमें हम शुगर भी करंटली चेक कर लेते हैं, बीपी भी चेक कर लेते हैं, हाइट वेट भी, और भी जो ज़रूरी टेस्ट होते हैं वो हम कर लेते हैं। और इसके कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं होते, ये तमाम चार्जेस उसके अंदर शामिल होते हैं, हमारे जो ओपीडी चार्जेस होते हैं। सही। तो उसके बाद पेशेंट आ जाता है तो उसमें अगर ज़रूरत पड़ती है कि ऐसा लग रहा होता है कि पेशेंट ने बहुत सारी चीज़ें क्लियरिफाई नहीं बताई हैं, क्लियर नहीं बताई, क्लियरिफाई नहीं किया, अपने बाज़ दफ़ा नहीं करते हर एक से, डॉक्टर से ज़्यादा
آسانی سے بات کر بالکل لیتے ہیں. ان کو پھر ہم نبض وغیرہ دیکھ کے کچھ آسکنگ کر کے کچھ ہسٹری کو کیوری کر کے وہ ہسٹری نکال کر پھر ان کے جو مزاج کے مطابق ادویات دیتے ہیں. تو الحمدللہ ہم پھر وہ آپ کو بات ریپیٹ کروں گا کہ 2 دن ہماری دوائیں استعمال کریں, اگر فائدہ نہ ہو تو دوا واپس پیسے واپس. صحیح. ڈاکٹر فہیم یہاں پہ میں بات کروں گی, پیشنٹس آپ کے پاس آتے ہیں موسٹلی, آپ نے کہا کہ ظاہری بات ہے جب کوئی پیشنٹ آتا ہے تو اس کے ساتھ اس کی فیملی ممبر بھی ہوتے ہیں, مگر بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو پیشنٹ آتے ہیں وہ خود آتے ہیں اور خود اپنی بیماری کا زیادہ بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں. زیادہ جو ایج کے لوگ ہوتے ہیں ان کے ساتھ ہوتا ہے کہ آپ کی فیملی جو ہے وہ آپ بتاتی ہے کہ بھائی ان کو یہ مسئلہ آ رہا ہے, یہ چیزیں, لیکن زیادہ تر جو لوگ آتے ہیں ان کو کیا شکایات ہوتی ہیں, اور وہ جو شکایات ہیں وہ فوری طور پہ جو ہے آپ نے جس طرح میڈیسن کا کہا الحمدللہ اس کا آپ نے کہا کہ بہت پازیٹیو رزلٹ ہے, تو پھر دور ہو جاتی ہیں؟ اصل میں ہمارے پاس جو پیشنٹ زیادہ تر آتے ہیں وہ موذی امراض لے کر آ رہے ہوتے ہیں. کوئی جو کینسر میں آ سویہ رہا ہو ہے, جاتا ہے, سیویئر کیسز سارے, چاہے وہ فالج کے حوالے سے بات ہو رہی ہو, تو پھر ڈاکٹر صاحب آپ شوگر, کیا بلڈ مشورہ دیتے پریشر, ہیں انہیں پھر؟ کولیسٹرول, ڈسلیپیڈیمیا یا پھر یہ گردے کے امراض. بہو ہسٹری کے بعد جب پیشنٹ آتا ہے تو میری تو کوشش یہ ہوتی ہے کہ نبی کریم نبی عظیم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث شریف ہے کہ پرہیز دواؤں کی ماں ہے. جی. تو جب ہم پرہیز کی طرف جاتے ہیں تو معاملات بہت بہتر ہو جاتے ہیں. کہ ہم بھی جو 6 مہینے کا ٹریٹمنٹ بتا رہے ہیں, اگر آپ پرہیز کرتے ہیں, دوائیں ٹائم پہ لیتے ہیں, تو آپ جلد سے جلد صحتیاب ہو جاتے ہیں. صحیح. تو آپ کے پیسے بھی سیو ہو جاتے ہیں. پھر آپ وہ دوا کھانے کی ایک اذیت, ایک پاؤنڈنگ کہ بھائی اتنے بجے یہ کھانا ہے, یہ پرہیز کرنا ہے, اس سے آپ جلدی آزاد ہو جاتے صحیح. ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ جو اس وقت پیشنٹ آپ کو دیکھ رہے ہیں یا ہماری جو عوام آپ کو دیکھ رہی ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ آپ سے ٹریٹمنٹ کروائیں, تو آپ تک پاکستان میں کیا ذریعہ ہے, اور اگر وہ مدینے میں ہیں یا دنیا میں کہیں پہ ہیں تو کس طرح سے ٹریٹمنٹ ہو, یہ میں آپ سے سوال پہلے کروں گی. اس کے بعد ایک سوال اور بھی ہے جو یہ سب لوگ جو ہے چاہتے ہیں کہ میں ضرور آپ سے پوچھوں. اب اس بات کا جواب تو یہ ہے کہ اس وقت بھی ہمارے اسکرین پہ نمبر چل رہے ہیں. جی. پوری دنیا میں کہیں پہ بھی ادویات منگوانے کے لیے نمبرز پہ رابطہ کر لیجئے, اور اس میں ہمارے جو اسسٹنٹ وہاں پہ بیٹھے ہیں, جو HR ہیلتھ ریپرزینٹیو, جو اس وقت ہربل ہیلتھ کلینک کے جو پورا ایک ڈپارٹمنٹ ہے, کالنگ ڈپارٹمنٹ, تقریباً 55 افراد پر مشتمل یہ ایک ہماری ٹیم ہے جس کا کام کال ریسیو کرنا, واٹس ایپ کا جواب دینا, میسیجز کا جواب دینا, ای میلز کا جواب دینا, تمام سوشل میڈیا کے جتنے بھی پلیٹ فارم ہیں ان پہ جواب دینا ہے. پھر وہ کیسز فلٹر ہو کے اگر جو انٹرسٹڈ ہوتے ہیں وہ میرے پاس آ جاتے ہیں. اس کو پھر ڈائگنوز کر کے چیزیں کر کے, کوئی آسکنگ کرنی ہو, کچھ پوچھنا ہو. اچھا کچھ مریض ایسے ہوتے ہیں کہ اکثریت وہ یہ کہتے ہیں کہ ویڈیو کال اپائنٹمنٹ ہمارا بک کر دیں, ہم امریکہ میں, ہم لنڈن میں, کہیں دور ہیں, تو یہ بھی کراچی سے فیسلٹی ہے. یہ بھی ہے, تو اس میں ویڈیو کال بھی ہے, اور کچھ ممالک میں واٹس ایپ پہ ویڈیو کال یا وائس کال الاؤ نہیں ہے, تو اس کے لیے واٹس ایپ کنورسیشن بھی ہوتی ہے 5 منٹس کی, جس میں کنورسیشن ہو جاتی ہے, جس میں ہم ڈسکس کر لیتے ہیں پیشنٹ سے. تو اس کا ٹائم تو ویسے لمٹ 5 منٹس ہے, مگر اگر زیادہ بھی لگ جاتے ہیں تو کوئی ایشو نہیں ہے, مگر ہم پیشنٹ کو ساری چیزیں ڈسکس کر کے فائنلائز کر لیتے ہیں, اور اس کے بعد ادویات ان کے ڈور اسٹیپ پہ مل جاتی ہیں پوری دنیا کے اندر. صحیح. اچھا ابھی آپ نے کہا کہ ماشاءاللہ 55 کے قریب آپ کا اسٹاف ہے جو اس پہ کام کر رہا ہے, اور سب مل کے جو ہے یہ محنت کرنے میں لگے ہوئے ہیں, اور خدمت ہی ہے ایک طرح سے پوری دنیا میں اس طرح کے مریضوں کی. شوگر کے مریض, ابھی آپ نے خود بھی ذکر کیا, جو ڈائبیٹک ہوتے ہیں وہ ایکسٹریم لیول پہ جب آ جاتے ہیں, کوئی بھی بیماری, انسولین جو ہے اس سے کہتے ہیں ایکسٹریم لیول پہ آگے, تو انسولین کا روزانہ آپ استعمال کر رہے ہیں, تو کیا جو لوگ انسولین استعمال کر رہے ہیں اور اس لیول پہ ہیں ان کے لیے بھی آپ یہی کہیں گے کہ میڈیسن جو اتنی ہی ایفیکٹو ہے؟ بالکل ایسے ہی ہے. ویری فرسٹ ڈے ہم یہ کہتے ہیں کہ انسولین اور جو بھی طریقہ علاج آپ نے اپنایا ہوا ہے, جو بھی گولیاں ٹیبلٹس سب کھاتے سے ہیں, آپ کو جو ہے ریلیف مل جائے گا, نجات مل جائے گی. اور ویری فرسٹ ڈے آپ کی شوگر بھی کنٹرول ہوگی. ایک سوال یہ آتا ہے, مجھے امید تھی کہ آپ کریں گے, میں ابھی کرنے والی ہوں, آپ نہیں کریں, مجھے لگ رہا ہے آپ یہی کہنے لگے. یہ جب لوگ سنتے ہیں نا کہ بھائی فوری علاج ہو جاتا ہے, بالکل جلدی آپ ٹھیک ہو جائیں گے, تو ایک چیز ہم نے تو یہ پریکٹس میں دیکھا ہے, بھائی میں گئی ہوں ڈاکٹر کے پاس, اس نے فوراً کوئی اسٹیرائڈ یوز کر دیا, یا اس طرح کی میڈیسن سے جو فوری طریقہ علاج ہے, تو سب کے ذہن میں آ رہا ہے کہیں آپ بھی تو اسٹیرائڈ تو اپنی, کیونکہ اتنا پازیٹیو بڑا اہم سوال ہے. اور کا افسوس یہ ہوتا ہے کہ جو تھوڑے پڑھے لکھے ہوتے ہیں نا, وہ یہ سوال زیادہ کرتے ہیں. ناراض نہیں ہوئیے گا, آپ کا سوال تو ناظرین کی میں طرف وہ سے ہے. اس عوام کو اس وقت ریپرزینٹ کر رہی ہوں جو وہاں بیٹھ کے آپ کو دیکھ رہی میڈیکلی ہے. پوائنٹ آف ویو سے اسٹیرائڈ سے آپ جسم کے درد ٹھیک کر سکتے ہیں, اپنا فیور لیول کنٹرول کر سکتے ہیں, اپنے شیورنگ کنٹرول کر سکتے ہیں, پلیٹلیٹس کو کنٹرول کر سکتے ہیں, آپ اپنے جسم کا درد, جوڑوں کا درد کنٹرول کر سکتے ہیں, یا آپ کی تھکی تھکی سی کیفیت ہے, آپ بستر پہ لیٹے ہیں, اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں. مگر شوگر, بلڈ پریشر, کولیسٹرول, یہ 3 چیزیں ایسی ہیں کہ اگر آپ نے اسٹیرائڈ یوز کی
تو یہ بڑھ جائے گی، کم نہیں ہوگی. یعنی مثال کے طور پہ بھی پیشنٹ ہے، وہ انسولین لگا رہا ہے، اس کی شوگر پھر بھی 500 ہے، آپ نے اسٹیرائڈ دیا تو 700 پلس چلی جائے گی. یعنی ابھی تک جب میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں آن ریکارڈ بات کر رہا ہوں کہ کوئی اسٹیرائڈ اب تک ایسی نہیں بنی جو شوگر، بلڈ پریشر، کولیسٹرول لیول کو کنٹرول کرے بلکہ یا اور کم جو کرے، ہے اس کو اسی زیادتی وقت وہ کا بوسٹ سبب کر بنتی دے ہے. گی، صحیح. بڑھا دے گی. جی تو یہ اس بات کی ایک جیتا جاگتا ثبوت ہے کہ ہماری کسی میڈیسن کے اندر کوئی اسٹیرائڈ ٹھیک ہے نہیں. ڈاکٹر صاحب تمام میسج لوگ کیا ٹیسٹ دیں بھی گے کرا سکتے ہیں. ہماری پبلک کو جن سے آپ بات کر رہے ہیں؟ میسج میں یہی دوں گا کہ خدا را اپنے لائف اسٹائل کو بہتر کریں، قدرتی فطری ادویات، فطری قدرتی غذاؤں کا استعمال کریں، لائف اسٹائل اچھا کریں، پیدل چلیں، واک کریں، نمازیں پڑھیں، تہجد پڑھیں، اشراق پڑھیں، صحیح. خدا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بات نہیں ربط مضبوط کریں، تو انشاءاللہ آپ ان مزی امراض سے بچ سکیں گے. اور اللہ تعالیٰ کے معجزات آج بھی جاری ہیں الحمدللہ. بہت شکریہ ڈاکٹر فہیم ادریسی، آپ ہمارے ساتھ تھے اور آپ نے اتنی اچھی باتیں کی اور تمام لوگوں کو سمجھایا. اور میں آپ سے یہاں پہ لیکن ایک بات ضرور ایڈ کروں گی، جو بات میں بولنا چاہ رہی ہوتی ہوں نا آپ بول دیتے ہیں، میں تو ایکسٹرا یہ دینا تھا. لیکن بہرحال میں اپنی عوام کو یہی کہوں گی، اپنے ناظرین کو یہی کہوں گی کہ ہماری ایک کوشش تھی کہ آپ اگر اس بیماری میں سے دوچار ہیں، اس مشکل میں ہیں، پہلے تو اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی بھی جو ہے کوئی بیماری نہ دے اور اس طرح کی بیماری نہ دے جس میں آپ جو ہے مشکل میں پڑیں. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و تندرستی کے ساتھ رکھے. لیکن تھوڑی سی بات یہ ایڈ ضرور کروں گی کہ اپنا ہیلدی لائف اسٹائل اپنانے کے لیے آپ کو بہت ضرورت ہے کہ اپنے بلڈ شوگر اور بلڈ پریشر پہ بھی نظر رکھیں، اور خاص طور سے وہ حضرات جو اسموکنگ کرتے ہیں وہ اسموکنگ کو کنٹرول کریں، اور پانی پینا تو بالکل بھی کوئی بھی مت بھولے. تو اسی بات کے ساتھ مہنور علی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.